جب وہ دو ہزار
زمین پر ہے
خبر نہیں. دونوں علی ہے دونوں کا الہام اتصال, دونوں کے ہاتھ ایک ہیں ہے کام اتصال. ہر وہم کو گمان کی ضرورت نہیں ہے کیا, ساتھ ہے تو مکان کی ضرورت نہیں ہے کیا, خلقت میں جسم و جان کی ضرورت نہیں ہے کیا, ان کے لیے ضرورت نہیں ہے کیا. کمبر یہ سوچ چپنا حد ممکنات تھی, ان کہنے والی عرش پہ یہ وہ ہی ذات تھی. تو سوچتا ہے اور دے جلائے خدا ہے خدا ہے ورنہ اماموں کے کام ہے,
راز بھر لگے مکانوں کو سجاتے جو ہے اس کتاب کی طبیعت ہے کہ سلسلے میں
मेरे पास कोई ऐसी चीज़ मौजूद नहीं आती सर, बस हमारे समय के लिए बताया मिस कर दिया खुद भी धर्म सर लगाओ कि समाप्त
को ये सरफराजियां बनना ये जायों को मिली सरफराजियां बनना अरे कहां नसीब के चुम्बे मलक जबी नसीब के चूमे मलक जमीनों को मुझे आगे सब बता देगी कि निकलते चाह से फरसों में हजरत यूसुफ निकलते चाह से फरसों में हजरत यूसुफ जो देखते कभी सहरा के महजबी जो देखते कभी सहरा के महजबी अली
نبی کا بندہ اخرت کی ساری حقیقتیں پل میں کھول ڈالے، اخرت کی ساری حقیقتیں پل میں کھول ڈالے، جو چاک کر دے ذرا گرے با علی کا بندہ، اخرت کی ساری حقیقتیں پل میں کھول ڈالے، جو چاک کر دے ذرا گرے با علی کا بندہ، جو ایک ساغر میں لا کے بھر دے تمام ساغر، وہ بندگی میں خدا کی یادیں نکل چکا ہے، وہ بندگی میں خدا کی یادیں نکل چکا ہے، جو صدق دل سے ہوا ہے انسان علی کا بندہ، وہ بندگی میں خدا کی یادیں نکل چکا ہے، جو صدق دل سے ہوا ہے انسان علی کا بندہ، خدا کے بندے خدائی میں ہے یہ مسترد کیوں، خدا کے بندے خدائی میں ہے یہ مسترد کیوں، کسی نے دیکھا کبھی پریشان علی کا بندہ، قابل ستائش قابل مہربان احترام علامہ افضل عباس یقینی صاحب کہ مسلسل زیادہ یہ تقریباً 42ویں یا 43ویں کتاب ہوتی ہے، بہت کم دیکھنے میں یہ آتا ہے کہ بہترین خطیب بھی ہو اور بہترین تحریریں بھی اس کی موجود ہوں، یا تو خطیب بہت بڑا ہوتا ہے یا ادیب بہت بڑا ہوتا ہے، مگر علامہ ارزا عباس رفیع صاحب ایک شخص نہیں بلکہ شخصیت کا نام ہے، اور یہ ترکیب میں نے جان بوجھ کے استعمال کی اس لیے کہ شخص کو موت آ جاتی ہے، شخصیت کو موت ملتی ہے، شخصیت اپنے افکار کے ساتھ اپنی فکر کے ساتھ زندہ رہتی ہے، اور تقاریر تو ہواؤں میں اڑ جاتی ہیں مگر تحریریں زندہ رہتی ہیں، اور اس کو یاد آ رہا ہے کہ میں طرف بار علم ہوں یا رب، میں طرف بار علم ہوں یا رب، ساری دنیا کتاب ہو گیا، میں طرف بار علم ہوں یا رب، ساری دنیا کتاب ہو جائے، سرکار رشید ہوئے سرکار علامہ جواہر عبدی صاحب کے سامنے خطاب کرنا ناممکن تو نہیں ہوگا، مشکل ضرور ہے، ہمارے ایس ایم بھائی صاحب ہمیشہ محبت کو گورنمنٹ کی غرور کرتا ہوں، اور مسلسل ایک دن میں ان کے کئی کئی گواہ تھے، ابھی بھی میں جانا صاحب کیا وہاں خانی کر لیے، اور ادھر علامہ جواہر عبدی صاحب تو بہترین کلاموں کے آپ کے سامنے سفر پیش کیا، اور ہمارے جناب ڈاکٹر صاحب کو کمال کیجیے وہ تو خوشوں اشعار زندہ اشعار ہماری محافل اور مجالس کے رونق ہیں، بات یہ ہے کہ ہمارے ارزا عباس اکبر صاحب بہت ہی خوبصورت تحریر کے مالک، خوبصورت خطاب ان کا ماشاء اللہ خوبصورت تحریر ہے، اور اب کہیں نہ کہیں خطابت کوئی بھی خطیب ان سے جا کے ضرور مل لیتا ہے، ان کے بغیر خطابت مکمل نہیں ہوتی کہیں نہ کہیں، ازائر مطلب اور جہاں بھی محبت کرنے والے ہیں وہاں اس مقابلہ کرنے والے بھی دقت اضافہ ہو رہا ہے، مگر یہ ہے کہ میں گزارش یہی کروں گا کہ ارفی کو مختہ اپنے ذہن میں رش کر لیں، ارفی کو مندیش سے ہو گئے رقیبان، ارفی کو مندیش سے ہو گئے رقیبان، آواز سلام کم نہ ترنت رشتے لگا، ارفی دشمنوں کے شور سے گھبراؤ نہیں، کتوں کے بھونکنے سے فقیر کا رزق کم نہیں ہوتا، تو ان شاء اللہ
किताब में सुना है एक दिन मौलाना तालिबुल इस्लाम बिल्लाह अपनी लाइब्रेरी सेक्रेटरी से एमपी ऑफ से यहाँ इस तरफ इन चोरी में तो बहुत सारी किताबें सेट हो रही थी तो उन्होंने बड़ा खूबसूरत जुमला कहा एक किताब थी इतनी ऊँची मैंने जिंदगी की बड़ी किताब नहीं देखी अभी इतनी छोटी किताब लेकिन तभी वो खामो एक बड़ी किताब तो मुझे देख उस किताब को अचानक हंसी आ गई मैंने कहा कि भाई मेरे जहन में खाको बना कि किताब को अल्लामा साहब ने करके बना तो अल्लामा साहब ये मेरे मुस्कुराहट को समझ गए उन्होंने मुझे बुलाया कि आप हंस क्यों रहे मैंने कहा कि अगर ये नहीं कह सकता था जो मैंने आपके सामने आपसे बयान किया मैंने कहा सरकार बात यह है कि आपको एक नया शहर बनाना पड़ेगा इसके लिए तो मैं से किताब दिखाओ उन्होंने किताब पढ़ी उसके वक्त गजानी की और उन्होंने कहा कि नकवी साहब ये किताब जो है शिया कौम की इज्जत और इस मुसन्निफ के लिए सूरह फातिहा पढ़ी मैंने मुसन्निफ के लिए सूरह फातिहा पढ़ी उन्होंने सूरह फातिहा पढ़ी बाकी किताब शिया कौम की इज्जत है और खूबसूरत जुमला आपके हवाले करने जा रहा हूँ अल्लामा तालिबुल इस्लाम का कि हर किताब साहिब इज्जत नहीं होती इज्जत किसी किसी किताब को मिलती है ऐसे मैं साहब तो बहुत बहुत गुजारा अल्लामा तालिबुल इस्लाम के साथ हमारे अब्बास हजरत सैयदी साहब भी तमाम हजरात मुबारकबाद दे रहे हैं अल्लामा मिर्ज़ा अब्बास नकवी साहब को जाहिर है ऐसे लोग कम होते हैं कि जो खतीब भी हों अदीब भी हों और अकाइद के तबीब भी हों बहुत ही खूबसूरत अजान वो तो हमेशा शफ़क़त फरमाते हैं मोहब्बत फरमाते हैं और हम तो इनकी मोहब्बतों पर मकरूर रहते हैं अजान मोहतरम और देखिए माशाल्लाह इनका हल्का बाप भी ऐसा है कि हमारे अब्बास हजरत साहब हैं ऐसे मकी साहब हैं ये लोग मुसलसल खिदमत अंजाम दे रहे हैं माशाल्लाह अभी मुसलसल इनके माशाल्लाह वो ब्लड बैंक यहाँ लग रहे माशाल्लाह इससे मुहर्रम से पहले पहले ताकि सब अपना अपना खून अजान मोहतरम से बाद में मुहर्रम में खून की लोगों को ज़रूरत ना पड़े बड़े एहसास होते हैं ना मगर ये ऐसे मक साहब की ये आने वाला नजर है माशाल्लाह अब उनको भी बार बार पेश करते हैं मुसलसल खिदमात के तौर पर विचार में से पेश करता हूँ कि आज यूँ सिकले सहे तश्ता दहानी चाहिए आज यूँ सिकले कमे तश्ता दहानी चाहिए खुश हो जाना हली दरिया का पानी चाहिए अब ये चार मिसल है अल्लामा मिर्ज़ा अब्बास नक़वी सुल्तानपुर साहब की अल्लामा भाई जनाब बिरला की नजर करो जमाल अब्दी साहब की आज यूँ जिक्र हमें तश्ना दहानी चाहिए देखिए जब तक की बोला जरूर बोलेगा इसलिए मैंने हमेशा यही कहा है कि पाँच छः किलो का सर डाल दे मैंने छोटी जबान डाल दी ताकि आपके सवाल सवाल छवि भाई आज यूँ जिक्र हमें तश्ना दहानी चाहिए खुश हो जाना हरी दरिया का पानी चाहिए और खानदान ने मुस्तफ़ा का जिक्र करने के लिए भाई आदमी सच्चा खूबसूरत माहौल के लिए कि रियाज़ खुद का मंजर दिखाई देता है
ریاض خود کا منظر دکھائی دیتا ہے، ہر ایک چہرہ کھلے تن دکھائی دیتا ہے، اور محبتوں کے چمن میں یوں ہی بہار رہے بھائی، یہاں نبی کا بھرا گھر دکھائی دیتا ہے، یہاں نبی کا بھرا گھر دکھائی دیتا ہے۔ زین موسم اور علامہ طاہر صاحب بھائی والے آئے پہلو جناب مولانا محمد عثمان جوہر نبر اللہ مدعوں کے چند شعر پیش کروں گا تاکہ اپنی سماج سے ولایت پر پہنچے اور اپنی امید کو اس کا دیا پیش کروں، خاص طور پہ ایس نبی صاحب کے والدین کو، آپ تک تمام حضرات کے امید کو، علامہ صاحب کے تمام امید کو اس کا دیا پیش کروں گا کہ حسین ابن علی کا غم دل مستر میں رہتا ہے، حسین ابن علی کا غم دل مستر میں رہتا ہے، باہر عنوان جیسے گھر کا مالک گھر میں رہتا ہے، اور ہمیں شبیر اور حب علی ہے زندگی کی اپنی، ہمیں شبیر اور حب علی ہے زندگی کی اپنی، یہ جذبہ دل میں رہتا ہے، یہ سودا سر میں رہتا ہے، اور سنے گا پوچھنے والے حالت دیدے گھر کی، یہ آنسو سیدہ کے گوشے چادر میں رہتا ہے، اور کسی صورت علی کے در پہ رہنے کی جگہ ملتی ہے۔ میری خواہش ہے کہ میں نے کچھ
افکار آپ کی بیٹی ذوق سماعت کی نظر پائے. ایک مرتبہ آپ سے گزارش کے ہمارے تمام مرحومین جماعت حافظ صاحب کے والد اوسر عباس صاحب کو بھی شامل کر لیں, ہمارے نقی صاحب کے والدین کو بھی, اپنے مرحومین کو بھی, سرکار علامہ صدر نقوی صاحب کو بھی, اور ہمارے عباس صاحب صاحب کو تمام مرحومین کو شامل کر کے ایک مرتبہ سلام کرتی مرتبہ اللہ ہم رائے کا حکم سر کر دیا ہے جو رضی اللہ عنہ سر کر رہے ہیں وسلم تسلیما اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ایسا نگرامی کائنات میں آل محمد کا گھرانہ ہو رہا ہے جو غلام کو بادشاہ بنانے کا ہمارا رہتا ہے. اس گھرانے کی غلامی کا مطلب بادشاہ اور حکومت, اقتدار, تسلط اور ولایت کو حاصل کرتا ہے. حضرت قمبر کا تعارف اگرچہ غلام امیر المومنین ہے لیکن تاریخ گواہ ہے کہ وہ آج تک اہل ولایت کے مرشد بھی ہیں, رہنما بھی ہیں اور رہبر بھی ہیں. اگر کوئی شیعہ علی کے رستے پہ چلنا چاہتا ہے تو وہ قمبر کی تقلید کرے, قمبر کی پیروی کرے, قمبر کی اتباع کرے. جس زمانے میں مطالعہ ختم ہو رہا ہے, جس زمانے میں کتب شناسی ختم ہو رہی ہے, جس زمانے میں قطب بینی کا شوق ختم ہو رہا ہے, برق گردانی کا شوق ختم ہو رہا ہے, ایسے سسکتے ہوئے دور میں کہ جہاں مطالعے کی نفس دم توڑ رہی ہو, جہاں خطابت اپنے معیار سے انتہائی گرتی چلی جا رہی ہو, ایسے زمانے میں مسلسل 42 کتاب کا اس وقت لوگوں کے آگے موجود ہونا یہ کسی معجزے سے کم نہیں ہے. اور مجھے یہ شرف حاصل ہوا کہ میں نے علامہ کے مکتبے میں, ان کی لائبریری میں 2003 میں لکھی ہوئی پہلی کتاب حضرت ام سلمہ کا مسودہ جو انہوں نے اپنے ہاتھ سے لکھا ہوا ہے وہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. اس سے ایک بار پتہ چل گئی کہ کتاب لکھنا اور ہے, کتاب کا ترجمہ کرنا اور ہے, کتاب کا ترجمہ کرنا اور ہے. اور میں یہ چاہوں گا کہ جوان دوست رہے ہیں, بزرگوں سے تو میں مخاطب نہیں ہوں, جو سیکھا ہے بزرگوں سے بتا رہا ہوں, جوانوں سے چاہوں گا کتابوں سے دوستی پیدا کریں. اس لیے کہ مزے ہیں جس کی خاموشی میں لاکھ باتوں کے مصاحب ایسا کوئی اور جز کتاب نہیں. یہ مشورہ بڑی مشکل سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یاد کروایا ہے کہ مزے ہیں جس کی خاموشی میں لاکھ باتوں کے مصاحب ایسا کوئی اور جز کتاب نہیں. حضرت قمبر کی شخصیت یقیناً ہم بے دار بس طویل بہت نہیں, علامہ صاحب اس پہ تفصیلی گفتگو فرمائیں گے. امام صادق علیہ السلام تو سلام کا یہ بھی جملہ کافی ہے ہمارے لیے. فرماتے ہیں کانا قمبر یحب امیر المومنین حبا شدیدا, چھٹے امام کا جملہ سند ہے حضرت قمبر کے لیے. فرماتے ہیں کہ قمبر حضرت امیر المومنین سے شدید محبت رکھا کرتے تھے. آج ہماری قمبر سے امیرت کا سبب یہ ہے کہ قمبر علی ابن ابی طالب سے شدید محبت رکھتے تھے. اور اب اگر محبت ہی کے موضوع پہ کچھ علامہ ارشاد فرماتے ہیں تو آپ کو معلوم چل جائے گا کہ محبت علی ہی سب سے بڑا خزانہ ہے. یہ زمانی جمع خرچ کا نام نہیں ہے, کیونکہ معصوم کا فرمان ہے حب علی کی حسرت لا یضر مع سیئت, کیونکہ پیغمبر فرماتے ہیں علی کی محبت وہ دیتی ہے جس کے ساتھ برائی کچھ بگاڑ نہیں سکتی. بغض علی کی سیئت ولا ينفع مع حسرت, اور علی کی دشمنی تو برائی ہے جس کے ساتھ اچھائی بیڑا پار لگا نہیں سکتی. یہ ممبر کی مجلس ہے, یہ فرشتا کتابت کی کتابت مسلسل اس زمانے کے اندر بنگانا جہاں تعلیفات اور تصانیف دم توڑ رہی ہے, ایسے زمانے میں ایک کثیر التالیف بن کر ایک ایسے محبت کے تقیب کی صورت میں, اور مجھے یہ جملہ فرشتے نمبر کہنے میں کوئی آر نہیں ہے, اس وقت فن تاریخ میں اگر انہیں مرجع کہا جائے تو غلط کہوں گا اور میں یہ بیان پڑھتے تک واپس نہیں ہوگا. اس وقت نوجوانوں کے لیے اگر کوئی فن تاریخ میں مرجع کی حیثیت رکھتا ہے تو وہ علامہ ابن باز رضی اللہ عنہ.
مشہور ہے اور جنہیں مدرس پنیا میں بتا دوں آئے اللہ کو کہا جاتا ہے. اگر کوئی پوچھے تاریخ میں کون ہے تو میرے پاس علامہ ارتضی عباس نقوی کا نام ہوگا. اس لیے کہ جو علم, جو تاریخ اور جو امور میں نے ادبیات پر, رسائی ادب پر, کتابت کے ادب پر, شعرا کی زیست پر جو میں نے ادب دیکھا ہے میں اس کا منتظر ہوں. پروردگار کی نسلوں میں ملا کے لیے جاری ساری فرمائے, ان کی شہزادی کو ان کے خانوادے کی عزت قرار دے, اور اسی طریقے سے اپنے والدین کے سائے میں ولایت علی کے متوالوں کو ولایت کے جام پلاتے رہے. خدا اپنے متعلقین کو اور اس سمے ہمارے تمام خطبہ اور ظاہرین کو بری نظروں سے محفوظ فرمائے, اور ہمیں ہمیشہ ولایت علی میں متمسک اور عمل پیرا رہنے کی توفیق عطا فرمائے, اور ہمیں کسی بھی ادھر ادھر کی ولایت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. پروردگار اس کتاب کو ہر کتاب کی طرح جو کتابیں ذرائع دیکھیے اور زیادہ فرمائے, اور ان سمے ہم سب کو غلامان امیر المومنین میں شمار فرمائے. واخر الامانہ الحمدللہ رب العالمین. اور اس کے بعد کتاب ملتوس ہوں محقق دقیق خطیب ضعیف حضرت علامہ ارتضی عباس نقوی سے کہ تشریف لائیں اور اپنی اس کتاب کے حوالے سے مجھے بیان فرمائیں. صلوات پڑھتے ہیں محمد و آل محمد. حضرت قمبر کی ایک کتاب کے اجرا میں علی کے غلاموں سے گفتگو کرتے ہیں بشر فاطر غلام. اسلام آباد سے ہمارے مہمان خطیب الزبیر جناب شکیل اختر صاحب تشریف لائے ہیں اور میں ان کا منتظر تھا, اور بغیر کسی توقف کے آپ ان کا نظرانہ بدت ہمارا فرمائیں گے. آج چونکہ اتفاق سے شہر میں بہت سی مصروفیات ہو گئی ہیں, مجالس ہیں, اس وجہ سے کچھ احباب ہیں کہ جن کو یہاں سے دوسری مجالس میں جانا ہے, اس لیے میں چاہوں گا کہ تقریر سے پہلے کتاب کا اجرا ہو جائے اور اس کے بعد شکیل اختر صاحب نظرانہ قیدت پیش کریں گے اور مختصر گفتگو کر حضرت محمد کے حوالے سے وہ بھی بدلتری سنوار. احمد کریں اور یہ کتاب اپنے ہاتھ میں لے لے, ہم کے ساتھ عالی رضا صاحب کو یہ کتاب پیش کریں گے. بدلتا نہیں سر آپ رضا صاحب آئیے, یہ کتاب ان کے ہاتھ میں جائے گی اور ان کے ساتھ جو ہے ہمارے شاہد رضا صاحب تشریف لائے ہیں, وہ کتاب جن سے طلبات پڑھیں اور بدلتا نہیں. اور قمر عباس صاحب آج ان کو کتاب پیش کریں گے مرتبہ صلوات ہیں آپ حضرات. اور یہاں سے جو ہے وہ ہمارے عباس حیدر صاحب اس کتاب کو وصول کریں گے, اور ان سے ہمارے نقی بھائی خطیب حسینی سید محمد نقی نقی صاحب یہاں تشریف لے آپ بدن تک صلوات پڑھیں آپ حضرات. سید محمد نقی صاحب جو ہے وہ علامہ جواد حسین عبدی صاحب کتاب کو وصول کریں گے بلند ترین سلوات. اور شکیل اختر صاحب کے مستمس ہوں کہ وہ یہ کتاب ان سے وصول کریں گے, اور شکیل صاحب سے یہ کتاب مشترک دوبارہ بہت جلد یہ بلند ترین سلوات پڑھا. پر محمد والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم حضرات تشریف رکھیے, شکیل اختر صاحب ممبر پر تشریف لے جائیں گے بلند ترین سلوات پڑھا. محبت کا رشتہ ملے ہوتا چل چھ جو نوجوان میرے بیٹھے ہیں اور جو گرو ہے وہ فون کھولیں گے تو اس میں ایک میلا لگ رہا ہے, جو چیز چاہیے آپ اس میں لکھ دیں, اس کا جواب فوراً اسے آپ کے بڑا شعبہ ہے.
کہ جو کچھ بھی وہ جواب دے گا جہاں سے وہ یہ نہیں کہے گا کہ یہ مسترد ہے. اس کا طریقہ کیا ہے؟ جہاں جہاں وہ ڈیٹا اویلیبل ہے وہاں سے وہ جمع کر کے آپ کے حوالے کر دیا. یہ بھی نہیں دیکھتا کہ آل محمد سے لیا گیا ہے یا غیر آل محمد سے لیا گیا. اس کا ایک کام ہے, وہ پنچھ ہے. ارتضا عباس میرا چھوٹا بھائی ہے, اس کی فضیلت کا جائزہ لیجیے. کوئی ایسا سوال جو آپ کے ذہن میں آیا وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس میں ڈالیے اور اس کے بعد پھر اس کتاب کو رجوع کیجیے. جتنے اسناد اور جتنی سندیں یہاں دریافت ہوں گی وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی بات نہیں ہے. مجھے جملہ کہنے کے لیے مصنوعی ذہانت اور چیز ہوتی ہے, علی والوں کی ذہانت اور چیز ہوتی ہے. اللہ اس کو سلامت رکھے. بہت استفادہ کیا ہے لوگوں نے ان کی کتابوں سے اور اپنی کوئی نئی کتاب والی کرنے کی اجازت ہے کہ نہیں بولنے کی. وہ ایک تہل کا خیز کتاب ہے. میں کم و بیش 18-20 سال سے شام مسلسل رہا ہوں اور منتظر عباس رفیع صاحب کے ساتھ بہت سے تحقیقی منظریں دیکھی ہیں, لیکن اب جو کتاب آ رہی ہے اب جگر تھام کے بیٹھے ہوئے نبھائی ہیں. اللہ ارتضا عباس کو محسوس عطا فرمائے, دشمنوں کی سرشت سے بچائے. چار جسے سن لیجیے اگر شاید میرا مالک مجھے اس بحر سخن میں رکھے, میرا مالک مجھے اس بحر سخن میں رکھے, حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے. میرا مالک مجھے اس بحر سخن میں رکھے, حشر تک مجھ کو غلامان حسن میں رکھے. ہم اسی صاحب تحریر کے شیدا ہے شکیل جن سے لکھوا کے صحابی کی کفن میں رکھے. صاحب تحریر کے شیدا ہے شکیل جن سے لکھوا کے صحابی کی کفن میں رکھے. گلوں کا ذکر تو ہوگا کلی کے ہوتے ہوئے, گلوں کا ذکر تو ہوگا کلی کے ہوتے ہوئے, ملا کی بات چلے گی بلی کے ہوتے ہوئے. یہ بد نصیب یہ انسان نہیں تو پھر کیا ہے, سہارا ڈھونڈ رہا ہے علی کے ہوتے ہوئے. کرے خاک کو بھی خاک شفا,
یہ غم غم کہ کرے خاک کو بھی خاک شفا، کہاں زمانے کی دولت کہاں حسین کا غم، یہ غم غم کہ کرے خاک کو بھی خاک شفا، کہاں زمانے کی دولت کہاں حسین کا غم، میرے خمیر میں شامل ہے الفت شبیر، میرے خمیر میں شامل ہے الفت شبیر، ہر ایک قدم پہ میرا پاسبا حسین کا غم، اور یہ گام فرقہ مقدر سوار دیتا ہے، یہ گام فرقہ مقدر سوار دیتا ہے، عطائے رب کی طرح مہربا حسین کا غم، اور فشارے قبر میں فشارے قبر ہمیں یوں ڈرانا وحشت سے، شکیل میرا مقدر ہے دولت کمیاب، شکیل میرا مقدر ہے دولت کمیاب، نبی کا ذکر علی کا بیان حسین فراز وقت ابر رواں حسین غم، غموں کی دھوپ میں ایک سائے وہاں حسین مگر، بہت بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا تحقیقات میں اضافہ فرمائے، اس کی انتظار باز کی قلم میں اور طاقت عطا فرمائے، میرے ساتھ غور کیجیے قلم کے ساتھ ساتھ جسم میں بھی طاقت عطا فرمائے، اس نے بڑے بڑے منافقت کے دنیاؤں کو حکم کرنا ہے، اللہ اس کو بدلے بس سے بچائے، اہل چین کا ایک فلسفہ ہے خدا مجھے دوستوں سے بچائے دشمنوں سے بس سے بچاؤ، عاشق جانا اور یہ کہتی رات گرامی کہ جس کی پوری زندگی عشق علی سے عبارت ہے، کہ جس نے علی کے غلامی کا سلیقہ سکھایا، بلکہ میں یوں کہوں گا کہ ہر شے کے لیے ایک پیمانہ مقرر ہے، اور کسی شے کو ناپنا ہو تو اس پیمانے کو برابر میں رکھ کے ناپا جاتا ہے، علی کی غلامی کے پیمانے کو قبلہ کہتے ہیں، آپ سب حضرات کا انتہائی متشکر اور ممنون ہوں کہ آپ حضرات نے رحمت فرمائی رات کے پہر میں، اور خصوصیت کے ساتھ جناب خطیب اہل بیت شکیل اختر صاحب، علامہ جواد حسین نقوی صاحب، خطیب حسینیت سید محمد نقوی صاحب، جتنے مومنین نے سلام پیش کیا، رضا سلم ابو ہیں اور علی رضا صاحب ہیں، زین اعظمی صاحب اور رضا شاہ صاحب، علی اکبر نقوی صاحب نے تو خانی کے فرائض انجام دیے، حالانکہ دستور یہ ہے کہ کتاب کا اجرا کسی ہال میں ہوتا ہے یا کاؤنسل میں ہوتا ہے، لیکن میں اس روش پہ اس لیے نہیں چلنا چاہتا کہ میرے لیے حسین کے گھر سے بڑا کوئی مقام نہیں ہے، کسی دنیاوی کرسی سے بہتر ہے کہ ممبر پر رونمائی کی جائے، اور کسی دار و تحصیل کی ضرورت نہیں ہے، آپ جیسے محبت کرنے والے اگر آ جائیں تو یہی سب سے بڑی تعریف ہے اور یہی سب سے بڑی داد ہے، میرے جیس نے شعر کہا تھا کہ تعریف کرے خاص تو ہے کام کی تعریف، تعریف کرے خاص تو ہے کام کی تعریف، کب مانتے ہیں اہل سخن عام کی تعریف، تو جب ماشاءاللہ حسین کے عددار اتنے خاص ہوں تو پھر کسی اور کی ضرورت کیا ہے، یہ حیات حضرت قمبر مجھے شرف حاصل ہوا، میں مقام شکر پر یہ کتاب آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں، کتاب پڑھنے کا ذوق پیدا کیجیے، خریدنے کا ذوق پیدا کیجیے، اس کے سرورق میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ اونٹوں کی قطار بنی ہوئی ہے، اور صاحبان فہم اس کو دیکھنے کے بعد اگر کتاب کا نام سامنے نہ بھی ہو تو زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، کتاب خود اپنا پتہ دے رہی ہے، کتاب خود اپنا پتہ دے رہی ہے، 24 ابواب پر یہ کتاب مشتمل ہے،
یہ جو حضرت قمبر کی سیرت کے حوالے سے بیان کیے گئے ہیں. اور میں چاہوں گا کہ اچھا اس کا انتخاب سن کر آپ کو بڑی حیرانی ہوگی اور میں انتخاب میں بڑی توجہ دیتا ہوں. کتاب کا جب بھی ڈیڈیکیشن کیا جائے تو اس میں کتاب سے اس کا تعلق ہونا ضروری ہے. تو اس لیے یہ کتاب حضرت فضا کے نام ہے, بھائی کی کتاب بہن کے نام. اور 24 ابواب میں سب سے پہلا باب خاندان اہل بیت کی غلام نوازی, جس سے یہ پتہ چلے کہ رسول کے کتنے غلام تھے, علی کے کتنے غلام ہیں, امام حسن کے کتنے غلام ہیں, کربلا میں غلاموں کی کیا کیا قربانیاں ہیں, پھر امام سید سجاد کے غلام, صادق آل محمد کے غلام, اس طرح ہوتے ہوئے 11 امام کے غلاموں تک پورا سلسلہ اس کتاب میں دیا گیا ہے, تاکہ یہ بات پتہ چل جائے کہ علی کے بعد جتنی ہستیوں نے علی کی غلامی کی وہ سب کے سب سیرت قمبر پہ چل رہے ہیں, وہ سب کے سب جناب مرزا کی کتاب میں نے قلیلوں کے حالات کیے ہیں اور جناب قمبر کی کتاب میں غلاموں کے حالات ہیں. اس کے بعد دوسرا بات جو ہے وہ آپ حیران ہوں گے کہ جہاں اچھے غلام ہیں وہاں کچھ مردود اور لعنتی غلام بھی ہوتے ہیں. ان غلاموں پر دوسرا بات ہے جس میں بتایا گیا کہ کن غلاموں نے اہل بیت کی دشمنی کی, تو یہ بھی زیادہ ضروری ہے تاکہ تبدلے کے ساتھ تبرہ دونوں باب مکمل ہو جائیں غلامی کی تاریخ میں. تیسرا باب حضرت قمبر کا نام, کنیت اور الفاظ. چوتھا باب حضرت قمبر کا وطن اور ابتدا کے حالات. پانچواں باب حضرت قمبر کا امیر المومنین کی خدمت میں حاضر ہونا. چھٹا باب قمبر کی رہائی کے لیے علی کی غشام خیبری سے جنگ, یہ میں آج کی مسجد میں پڑھوں گا. اللہ بات پڑھیں بتا تعالیٰ. اور یہ جو باب ہے اس کی عظمت کو سمجھنے کی کوشش کیجیے گا, ہر کوئی اس میں شریک نہیں ہوتا. قمبر امیر المومنین کے معجزات کی روشنی میں, جن معجزوں میں قمبر آئے ہیں ان کا ذکر ہے. اور اس کے بعد آٹھواں باب ہے قمبر علی کے فیصلوں کی روشنی میں, علی نے جو جو فیصلے کیے ہیں اس میں کہاں کہاں قمبر شریک ہیں اس پر پورا باب ہے. قمبر کی زندگی کے مختلف واقعات. اور دسواں باب قمبر بحیثیت راوی حدیث, دنیا سے غلام سمجھتی ہے, ہم نے ثابت کیا قمبر محدث بھی ہیں, قمبر حدیثوں کو ہم تک پہنچاتے ہیں. اور گیارہواں باب جو سب سے زیادہ اہم ہے اور قمبر کی زندگی کے ایک بالکل مختلف پہلو کو روشن کرتا ہے, لوگ کہتے ہیں غلام تھے غلام تھے, اس کے علاوہ حضرت قمبر کا کہیں ذکر نہیں ہوتا. قمبر میدان جنگ میں حضرت قمبر بحیثیت مجاہد اسلام. اس کے بعد گیارہواں باب حضرت قمبر اور قاضی شعیب, وہ واقعہ بیان کیا جاتا ہے اس کا پورا تجزیہ ہے. قمبر شہادت حضرت علی سے اہل امام سجاد تک. چودہواں باب قمبر کی حضرت علی کی مدح میں قمبر کا بے مثال خطبہ. اس خطبے کا کمال یہ ہے, دو سوالات پر مشتمل, کتنے دو سوالات, دو طبے کے خطبے میں علی کی 110 فضیلتوں کا بیان ہے. تو یہاں پر یہی کہوں گا آقا کی مدح میں عدد کا خیال رکھنا میں قمبر ضروری ہے. سترواں باب بہت اہم ہے, حضرت قمبر سے منسوب زیارت گاہیں. آپ حیران ہوں گے کہ حضرت قمبر کہاں کہاں ہے. ابھی میں ایران گیا اور ایران میں جب ہم نیشاپور پہنچے حضرت امام رضا کے چشمے کی زیارت کرتے ہوئے, تو وہاں پتہ چلا کہ حضرت قمبر کے بیٹے کی قبر نیشاپور میں موجود ہے. اور وہاں میں خاص طور پر گیا, اس کی تصویریں بھی اس میں شامل ہیں, نیشاپور میں یاد رکھیے گا. اور بیٹے کا نام ہے ہانی, ہانی ابن قمبر. ان کے خاندان کے افراد اس مقبرے میں دفن ہیں, حضرت قمبر کے خاندان کے لوگ نیشاپور میں دفن ہیں.
اور اس علاقے کے لوگوں کا یہ دستور ہے کہ جب بھی کوئی عالم مرتا ہے یا کوئی شہید ہوتا ہے یا کوئی مشہور شخصیت دنیا سے جاتی ہے تو اس کی وصیت یہی ہوتی ہے کہ کہیں اور مت دفنانا، قمبر کے خاندان کے پہلو میں دفنانا۔ اس لیے قبرستان آباد ہے، اور وہ تمام مقامات یعنی حضرت قمبر کے نام پر اگر کوئی عمارت ہے، کوئی پل ہے، کوئی شہر ہے، کوئی علاقہ ہے، کوئی باغ ہے، اس سب کا ذکر میں نے اس باغ میں کیا ہے۔ جتنے چشمے حضرت قمبر کے نام پر ہیں اس کا تذکرہ ہے۔ 18 باب تصوف کی، اہل تصوف اور درویشوں کے ادبی قدیموں میں قمبر کا ذکر، اور اہم باب ہے 19 باب ہے اولاد قمبر۔ قمبر کی اولاد کتنی ہے، کہاں کہاں پہنچی، نسل کہاں ہے، اس پر پورا ایک باب لکھا گیا ہے۔ اور یہ اردو میں یہ کام پہلی مرتبہ ہوا ہے، آپ کو شاید تفصیل سے کہیں نہ ملے۔ 20 باب اور 2 باب رہ گئے، تاریخ سن لیجیے۔ ایران کا فن مصوری اور حضرت قمبر۔ ایران میں آئمہ کی تصویریں بنانے کا رواج ہے شروع سے، جہاں بھی علی کی تصویر بنی قمبر برابر میں موجود ہیں، تو وہ تصویریں موجود ہیں، اور کچھ تصویریں اس کتاب میں شامل کی ہیں۔ 21 باب حضرت قمبر پر کتابیں، جتنی زبانوں میں کتابیں حضرت قمبر پر ہیں اس پر پورا بات ہے۔ 22 باب شعرائے فارسی اور مدح قمبر، بڑے بڑے فارسی شعرا نے حضرت قمبر پہ جو شعر کہے وہ آپ کو اس بات میں مل جائیں گے۔ 23 باب میرا پسندیدہ ہے، شعرائے اردو اور ثنائے قمبر، اس میں مختلف اہل کے شعرا، اس کے بعد روایاں، حضرت قمبر کے حال کے خطار، حضرت قمبر کی منقبتیں، اور 2 نوحے بھی حضرت قمبر کے اس میں شامل کرتی ہیں۔ اگر کسی کا نوحہ پڑھنے کا دل چاہے تو حضرت قمبر پر آپ کو کبھی نوحہ نہیں ملے گا، اس کتاب میں آپ پڑھیں گے، اور مسجد کے بعد اسدالہ صاحب کو نوحہ آپ کو سنائیں گے۔ آخری باب حضرت قمبر کی زیارت پر مشتمل ہے، اس طرح سے 24 باب پورے حضرت قمبر پر ہو جاتے ہیں۔ مرزا ذکیر نے کہا تھا، قمبر کو تو غلامی حیدر پہ فخر ہے، قمبر کو تو غلامی حیدر کا فخر ہے، لیکن مجھے غلامی قمبر پہ فخر ہے۔ تقریر کا آغاز کر رہا ہوں، کوئی بہت زیادہ تفصیلی گفتگو نہیں ہے، لیکن میرے ساتھ ساتھ رہیے گا۔ اب سمجھ میں آیا، ہم اصل میں علی کی بندگی میں ہیں اور قمبر کی غلامی میں ہیں۔ بڑی فضیلت ہے، بڑی فضیلت ہے کہ 4 اماموں کے جانے کے بعد زبان معصوم پہ قمبر کا ذکر آ رہا ہو، اور امام فرمائیں کہ بڑی محبت کرتے تھے قمبر علی سے، اور جہاں جہاں علی جاتے تھے تو تلوار لیے لیے قمبر علی کے پیچھے پیچھے چلتے تھے۔ لیکن جب 10 امام کا زمانہ آیا تو متوکل نے اپنے بچوں کو پڑھانے کے لیے ایک اطالب مقرر کیا جس کا نام ابن سکیت ہے۔ ابن سکیت کو بلایا اور کہا میرے بچوں کو پڑھاؤ، میرے بچوں کو قرآن پڑھاؤ۔ ایک دن دیکھا ایک طرف دوسرا بیٹا بیٹھا ہے، دوسری طرف پہلا بیٹا بیٹھا ہے، بیچ میں ابن سکیت ہے، قرآن کی تلاوت ہو رہی ہے۔ تو ایک مرتبہ متوکل نے آگے کہا، ابن سکیت یہ بتاؤ حسن اور حسین افضل ہیں یا میرے یہ دو بچے افضل ہیں، حسن اور حسین افضل ہیں یا میرے دو بچے افضل ہیں۔ خدا کی قسم اس کے علاوہ ایسا جواب کوئی دے بھی نہیں سکتا تھا۔ کہنے لگا تمہارے بچوں کا حسن اور حسین سے کیا مقابلہ، پہلے دونوں قمبر کی چوٹیوں کے برابر تو آتا ہے۔ پہلے قمبر کی چوٹیوں کے برابر تو آ جائے، تو آپ نے دیکھا 10 امام تک قمبر کے اثرات ہیں، اور آج
हमारा हृदय जान वाला हुआ है। तभी लखनऊ ने क्या खूबसूरत शेर कहा, देर से पहुंचे दरे शाह नजफ पर हम फकीर, देर से पहुंचे दरे शाह नजफ पर हम फकीर, देर क्यों लगी, एक होता था गुलामी का वो कंबल लेकर। खरीद लो, काम का बोझ डालो, फटे पुराने कपड़े पहनाओ, जलील और रुस्वा करो, हिकारा लाने शुरू करो, ये इस्लाम से पहले की गुलामी है। लेकिन जब आले मोहम्मद ने गुलामी सिखाई तो बताया हम बुलाते हैं, अपने जैसा लिबास पहनाते हैं, अपनी सोहबत में रख के आले बना लेते हैं, अपनी सोहबत में रख के आले बना देते हैं। इस्लाम पर बहुत बड़ा इतराज है कि इस्लाम गुलामी का मजहब है। जिन्होंने कंबर को नहीं पढ़ा उन्हें क्या मालूम गुलामी क्या होती है। इस्लाम तो समझाता है कि हकीकी गुलामी होती क्या है, हकीकी गुलामी होती क्या है। गुलामों के मर्तबे को बढ़ाया, ज़कात के 8 मकादीम हैं, 8 लोगों को ज़कात दी जा सकती है। उसमें से एक ये भी है कि अगर ज़कात के पैसे हों और कोई नजर ना रहा हो ज़कात लेने वाला, तो उन पैसों से गुलाम खरीदो और आजाद कर दो। बात नहीं पहुंच रही मैं क्या कह रहा हूँ, गुलामों की इज्जत इससे ज्यादा क्या होगी, इससे ज्यादा क्या होगी कि ज़कात के मसारे में गुलामों को रखा और उसके बाद अथाब की तरफ देखा और देखकर कहा सुनो, अगर कोई एक तीर दुश्मन के नश्कर की तरफ चलाए वो तीर जाकर लगे या न लगे, एक तीर चलाना एक गुलाम आजाद करने के बराबर है। एक तीर चलाना एक आजाद गुलामों के बराबर है। आप समझे नहीं मैंने क्या कहा, जिनसे तलवारें ना चल रही हो तो वो तीर क्या चलाएंगे, एक तीर चलाना एक गुलाम आजाद करने के बराबर है। और उसके बाद कहा कि जिसने पता तारीख का रोजा रखा वो ऐसा ही है जैसे 10 गुलाम राह खुदा में आजाद किए हों। इसका मतलब ये है कि अल्लाह अपनी इबादतों का पैमाना गुलामों पे रख रहा है, इबादतों का पैमाना गुलामों पे रख रहा है। इसलिए कहा जो अपने लिए पसंद करो वो अपने गुलाम के लिए पसंद करो, जो कुछ पहनो वो गुलाम को पहनाओ। अबू जहल का दस्तूर था अपने गुलाम जॉन को लेके निकले मदीने की गली में, तो दुनिया ने देखा जैसा लिबास आका का है वैसा लिबास गुलाम का है। और यही कंबर के साथ किया, बाजार में ले गए कपड़े की दुकान पर, हाँ भाई कंबर कोई लिबास पसंद आ रहा है तो बताओ, कहीं कोई आका देखा है कि जो लिबास खरीदने में गुलामों से मशवरा कर रहा हो, हाँ भाई कंबर कौन सा लिबास अच्छा है, कमौला ये ज़्यादा अच्छा है, इसकी कीमत क्या है। दुकानदार ने कहा 7 दरहम, कहने लगे दे दो। दूसरा कुर्ता पूछा इसकी कीमत का, क्या 5 दरहम, ये भी दे दो। अब जब चले तवज्जो कीजिएगा, मशहूर वाकया मैं नतीजा दे रहा हूँ, नतीजा दे रहा हूँ। अब जब लेके चलेगा कंबर महंगा वाला तुम्हारा है नहीं समझे यार, और सस्ता वाला हमारा। काका आप तो मुसलमानों के खलीफा हैं, आप तो मेंबर के खतीब हैं, आपको दुनिया देखती है, आपका लिबास तो मुझसे बेहतर होना चाहिए। कहने लगे कंबर मैंने रसूल से सुना है तो अपने लिए पसंद करना, वो अपने गुलामों के लिए पसंद करना। अली ने पूरी उम्मत को बताया जो खलीफा का लिबास हो वो हम नहीं पहनते, अपने गुलामों को पहनाते हैं। इससे बड़ा तमाचा पिछली खिलाफत पर नहीं हो सकता। Ah!
لوٹوں کی پوری میں ہاتھ دے دیں گے, غلامی کے مرتبے کو بڑھایا. بھائی کہتے ہیں 1000 غلام ایسے ہیں جو علی نے اپنے ہاتھ کی کمائی سے خریدے اور رائے غلامی آزاد کر دی. عجیب مرتبہ ہے, پیغمبر نے کبھی غلام نہیں رکھے. نام کے غلاموں کی بات نہیں کر رہا, غلام بھی تو دو طرح کے ہوتے ہیں. ایک حقیقی ہوتا ہے جو خدمت میں رہتا ہے, جو پاس بیٹھتا ہے, جو پانی پلاتا ہے, جو اردو کے لیے پانی لاتا ہے, جو دروازے تک جاتا ہے. حقیقی غلام کی پہچان یہ ہے گھر کے دروازے کے اندر ہوتا ہے, اور مجازی کی پہچان یہ ہے جب تک اجازت نہ ہو گھر کے اندر نہیں. پمبر وہاں ہے کہ پمبر کو آنے کے لیے کسی کی اجازت لینے کی ضرورت نہیں ہے. توجہ کیجیے گا, امام حسن کھانا کھا رہے ہیں, کھانا کھا رہے ہیں, دستخان لگا ہوا ہے, غلام آیا سالن لیے ہوئے, ہار کے پیلس ہوا, شوربہ امام کے کرتے پہ گر گیا. دیکھا غلام کیسا غلام تھا, قرآن ناطق کا غلام تھا. فوراً آیت پڑھی بل کاظمین الغیظ, اور وہ تو غصے کو پی جانے والے لوگ ہیں. امام حسن کے چہرے پہ مسکراہٹ آئی, کہا ہم غصے کو پی گئے. اس کے بعد کہا بل عافین عن الناس, اور وہ تو لوگوں کو معاف کرنے والے بھی ہیں. امام حسن نے دیکھ کے کہا تجھے معاف کیا. اس کے بعد بھرا کہا اللہ ہو جو حب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں کو پسند کرتا ہے. کہنے لگے اپنے غلام رکھ لیتے, آزاد نہ کرتے, تو آدھا مدینہ علی کے غلاموں سے بھرا ہوتا, آدھا مدینہ علی کے غلاموں سے بھرا ہوتا. ہر دکان پہ علی کا غلام ہوتا, ہر گلی میں علی کا غلام ہوتا, نماز کی ہر سب میں علی کا غلام ہوتا. ارے جہاں جاؤ ہر محلے میں علی کا غلام تو ہوتا. غلاموں کی اولادیں پھر ان کی اولادیں سارے علی کے غلام ہوتا ہے خادم اور ایک ہوتا ہے حاجب. علامہ جواد آتی صاحب تشریف فرما, حاجب وہ ہوتا ہے جو پردہ ہٹا ہے, جب آپ داخل ہو تو پردے ہٹانے والا. خادم وہ ہوتا ہے کھانا لائے, پانی لائے, کوئی کام کہا جائے اس کو انجام دے. اب میں اس ممبر کی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, صرف 4 غلام علی نے رکھے اور کوئی نہیں ہے. حاجب پردہ ہٹانے والا, وہاں پہ سلمان کو بٹھایا اور نہیں فرما رہا. گھر کے اندر کے کام کرنے کے لیے میسم کو رکھا, میسم غلاموں میں ہے, اور باغات میں کام رکھنے کرنے کے لیے کھیتی باڑی اور سارے معاملات سنبھالنا اس کے لیے رکھا ابو نیزر. ابو نیزر علی کا غلام ہے, اور علماء تاریخ نے لکھا ہے نجاشی کا بیٹا تھا, نجاشی کا بیٹا, سگا بیٹا ہے, غور نہیں فرما رہے گا. باپ کی وراثت کو چھوڑ کر علی کے باپ کا کسان بننا پسند کیا, اور اس کا ایک بیٹا کربلا کے شوہدا میں ہے. تو پوتے کی بھی فضیلت ہے اور بیٹے کی بھی فضیلت ہے. علی نے کیٹیگرائز کر دیا, دروازے پر کون ہو, باہر کون ہو, گھر کے اندر کون ہو, تو ہر کام کے لیے الگ الگ ذمہ داریاں رکھی. مگر کمبر کی خصوصیت ہے, اور کمبر کی خصوصیت یہ ہے کہ
کہ قمبر ایک ہی وقت میں علی کے قاضی بھی نظر آتے ہیں, علی کا ساتھ دینے والے عدالتوں میں. کیا سمجھے آپ؟ مسجد کوفہ میں اگر آپ گئے ہوں مقام دقت القضا, جہاں بیٹھ کے علی فیصلے کرتے تھے, طلاق کا مسئلہ آیا قمبر جاؤ, چوری کا مسئلہ آیا قمبر جاؤ, دیا کا مسئلہ آیا قمبر جاؤ, کوئی بھی بات آئی قمبر ذرا تم دیکھ لو. علی کچھ بتانا چاہ رہے ہیں, نہیں سمجھے آپ. اور یہ سمجھانے کے لیے دو جملوں میں ایک واقعہ سن لیجیے. دوسرے عہد خلافت میں ایک کیس آیا علی کے پاس, ایک عورت کی عزت کی بات تھی اور معاملہ علی کے سامنے رکھا گیا. تو ایک مرتبہ جب مجرم کو لایا گیا تو علی نے پورے مجمع سے مخاطب کر کے کہا, اس مجرم کو سزا وہی دے گا جس نے خود یہ جرم نہ کیا ہو. بڑے بڑے چہرے پیچھے ہٹ گئے, نہیں سمجھ رہا میں کیا کہہ رہا ہوں. آل محمد کے یہاں حد جاری کرنے کے لیے پہلی شرط یہ ہے کہ حد وہ جاری کرے جس نے یہ جرم خود اپنے ہاتھوں سے نہ کیا ہو. اس لیے سارے پیچھے ہٹ گئے, جب تک پیچھے ہٹ گئے علی نے کہا سلمان تم آؤ, ابو ذر تم آؤ, مقدار تم آؤ, ارے عمار تم آؤ, بتا دیا علی والا کبھی یہ جرم نہیں کرتا, علی والا کبھی یہ جرم نہیں کرتا. اب اگر چوری کی سزا قمبر کے ہاتھ سے ہے, قتل کی سزا قمبر کے ہاتھ سے ہے, کسی بھی جرم کی سزا قمبر کے ہاتھ سے ہے, تو علی یہ بتا رہے ہیں یہ جتنے جرم ہیں سب میں ملے گا قمبر میں. مدینے کے باہر علی ٹہل رہے ہیں, مدینے کے باہر ٹہل رہے ہیں. علی نے دیکھا ایک فوج آ رہی ہے, فوج آ کر سرحد رکی, اس میں سے 12 جوان نکلے, ایک جوان آگے آگے چل رہا ہے خوبرو جوان, اور جاہو حشم سے بادشاہ معلوم ہوتا ہے. قریب پہنچا, آ کے علی کو سلام کیا اور پوچھا کہاں کے رہنے والے ہو؟ مدینے میں رہتا ہوں. مدینے کے سب لوگوں کو جانتے ہو؟ کہا اچھی طرح جانتا ہوں. علی بن ابی طالب کو جانتے ہو؟ کہنے لگے بہت اچھی طرح جانتا ہوں. سلمان نے تو کہہ دیا تھا میں نہیں جانتا. علی کہہ سکتے ہیں علی کو بہت اچھی طرح جانتا ہوں. کہنے لگے اچھا تو لکھنے میں کہتے ہیں؟ کہ کیا کام ہے؟ کہ میں حبل سے آیا ہوں, میرے چچا کی بیٹی ہے, اس کا رشتہ مجھ سے طے پایا ہے, لیکن وہ شادی ہوگی نہیں جب تک علی کا سر کاٹ کے میں افریقہ نہ لے جاؤں. اس لیے سب سے پہلے بتاؤ علی مدینے میں کہاں رہتا, دیکھنے میں کیسا ہے؟ کہ بس یوں سمجھ لو کہ جیسا میں ہوں علی دیکھنے میں ویسا ہی ہے. یہ نہیں کہا میں علی ہوں, کہ بس جیسا میں ہوں سمجھو ویسا ہی ہے. اور علی کا مقابلہ تو بعد میں کرنا, پہلے مجھ سے لڑ کے دیکھو تو جانے کتنے بڑے بہادر ہو. ایک مرتبہ تلوار نکل گئی, وہاں علی کی بھی تلوار نکلی, تلوار پہ تلوار چل رہی ہے. ایک مرتبہ علی نے ایسا حملہ کیا کہ تلوار کے دو ٹکڑے ہو گئے, اور آنے والے جوان کا نام بھتا ہے, تلوار دو ٹکڑے ہو کر گر گئی. اس نے گرد نکالا پہلو سے اور علی پر حملہ کرنا چاہا, علی نے گرد کو گردر کر کے اپنے ہاتھوں میں لے لیا. وہ کہتے دیکھا گرد بھی چھن گیا, علی نے گرد کو دور پھینکا, اس نے پھر تلوار نکالی. اب جب تلوار چلائی تو تلوار کو بھی علی نے مارا پارا کر دیا. اس کے بعد کہنے لگے تو نے 3 حملے کیے ہیں اور میں نے تیرے 3 حملوں پر رد کیا ہے, اب مجھے زیادہ حملے کی ضرورت نہیں ہے, میرا یہ حملہ کافی ہے. یہ کہہ کر کمر بند سے پکڑا, اٹھایا اوپر کی طرف اور ایک مرتبہ زمین پر پھینکا. زمین پر گرنا تھا,
سامنے والے کے دل میں کوئی چمک تھی جبھی تو علی کو پہچانا ہے, جبھی تو علی کو پہچانا ہے. کہا میں سمجھ گیا بھائی, توجہ رہے, میں سمجھ گیا اب اتنی عرض ہے کہ اپنی غلامی میں لے لیجیے. اور میری تین شرطیں ہیں, تین شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ کہ غلامی میں لے لیں. اچھا یہاں تک کی شرط اگر ہوتی تو اس کو پتا ہے کہ علی تو کسی کو رکھتے ہی نہیں ہیں. تو دوسری شرط یہ رکھی کہ کبھی مجھے اپنے ہاتھ سے جدا نہیں کریں گے. اور تیسری شرط یہ ہے کہ اپنی غلاموں کی باری میرے کان میں پہنا دیں. جن لوگوں کو عہدیدار کے کانوں کی باریاں سمجھ میں نہیں آتی, بہت دیر میں سمجھ گیا, یہ باریاں زینت کے لیے نہیں ہیں, غلامی کے لیے ہیں. جملہ اس میں بہتر نہیں کہہ سکتا. یہ باری بتاتی ہے علی کے حلقہ بغوشوں میں ہیں, حلقہ بغوشوں میں ہیں, حلقہ بغوش. یہ باری جس طرح کان سے گزری ہے اسی طرح ہم علی کی محبت کی راہوں سے گزرے ہیں. جس طرح یہ باری حلقہ کیے ہوئے ہے اسی طرح علی کی محبت حلقہ کیے ہوئے ہے. تب اس سے تین شرطیں ہیں. علی نے کہا میری بھی ایک شرط ہے غلامی میں لینے سے پہلے, اور تو شرط یہ ہے کہ ہم جب کسی کو غلامی میں لیتے ہیں تو نام اپنی مرضی سے رکھتے ہیں, اس کا نام نہیں رکھتے. ایک مرتبہ کا تیرا نام کیا ہے تو مجھے فتاح کہتے ہیں. کہنے لگے اب یہ نام نہیں ہوگا, اب قیامت پر تجھے عمر کہہ کر پکارا جائے گا. وہ نام ہو تو ایسا کے پیروں میں گرے, آقا کو پہلے ہی پہچان لے. یہ کر کے علی نے بتا دیا. لہذا خیبر میں بھی کمبر ہیں, خیبر میں بھی کمبر ہیں. دنیا کو اس پر تعجب نہیں ہے کہ علی کیسے چشمے زدن میں کمبر خیبر کے میدان میں پہنچ گئے. تعجب اس پر ہے کہ کمبر علی کے ساتھ کہاں سے آ گئے. تو جب پوچھا تھا کہ کمبر علی کا آنا تو سمجھ میں آتا ہے, مگر تم کہاں سے آ گئے؟ تو مسکرا کے کہ یہی کہا, کچھ نہیں کیا, بس علی کا دامن تھاما تھا. علی کا دامن تھاما تھا تو علی اپنے ساتھ آج کہاں لے کر آ گئے. تو حشر میں بھی ہمیں انٹرویو لینے کا شوق نہیں ہے, نہیں سمجھ رہے, ناما یا مان دکھانے کا. علی کا دامن پکڑے گئے وہ یہ ہے کہ خیبر کی جنگ میں
بہت سے لوگ مال غنیمت سے غنی ہو گئے. فائدہ ہوا نا تو سب کو یاد ہے اس جنگ میں جو کچھ ملا صرف علی کو ملا. خیبر کی جنگ اسلام کے دشمنوں سے ہوئی ہے, محمد کے دشمنوں سے ہوئی ہے, اور خیبر کے بعد جو جنگ ہوئی ہے وہ علی کے دشمن سے ہوئی ہے. تو جو جنگ ہوگی علی کے دشمن سے رہی ہو تو مسلمانوں کو اتنی آسانی سے تو ہضم نہیں ہوگی. خیبر کا مال کا ختم ہوا تب جو رہے, اور پیغمبر مدینے کے بعد کچھ فاصلے پہ تشریف فرما ہے, پیغمبر کے لشکر کے خیمے لگے ہوئے ہیں, قمبر دروازے پر بیٹھے ہیں, علی ہوا کھا رہے ہیں. شام کا وقت ہے, ایک مرتبہ پہاڑ کے دامن سے ایک ہرن بھاگتا ہوا نظر آیا. ہرن, اور ہرن کی پہچان یہ تھی کہ ایک سیگ میں ایک خط لہراتا ہوا نظر آ رہا تھا. پیغمبر کی طرف مڑے اور مڑ کے کہا, یا رسول اللہ کیا آپ اجازت دیں گے کہ میں جاؤں اور جا کر اس ہرن کو شکار کر لوں؟ تو پیغمبر نے اس کو آگے کہا, قمبر اجازت تو ہم دے دیں گے مگر تم اس وقت علی کی غلامی میں ہو, اور بہتر یہ ہے کہ علی سے جا کر اجازت لے لو. اس کا مطلب ہے امت میں رہ کر بھی, امت محمد میں رہ کر بھی جو لوگ علی کی غلامی میں رہتے ہیں ان پر صرف رسول کا حق نہیں ہوتا, علی کا الگ حق ہوتا ہے. آئے اور کہا اجازت دیں, یہ ہرن میں تفریح کر کے لے آؤں, پیغمبر جاؤ مگر ایک پرسک سے زیادہ لے جانا, اگر جاؤ گے تو سمجھ لو تین دن تک ہماری تمہاری ملاقات نہیں ہو پائے گی. عجیب جملہ ہے, کہا تھا بہتر یہ کہہ کے چلے, ہرن کا تعاقب کیا. اب کمن پھینک رہے ہیں, رسی کا جال پھینکے جا رہے ہیں مگر ہرن ہاتھ ہی نہیں لگتا, بھاگے جا رہا بھاگے جا رہا ہے, ہوتے ہوتے فاصلہ نکل گیا. کمبر جا رہے ہیں ہرن کے پیچھے پیچھے, ایک مرتبہ جب دیکھا کہ کمند سے کام نہیں چل رہا تو ایک تیر نکالا اور چاہا کہ ہرن کو مار دیں اور شکار ہو جائے. اس سے پہلے کہ تیر چلتا پشت سے آواز آئی, خبردار جو کسی نے میرے ناما پر ہرن پہ تیر چلانے کی کوشش کی. اب جب پلٹ کے دیکھا تو ایک شہ سوار آ رہا تھا, شہ سوار, اس کا نام ہے ہشام ابن ہشام, خیبری جن کے باپ کو علی نے خیبر میں قتل کیا تھا. اتنی خاموشی سے سن رہے ہیں آپ, اور یہ یاد رکھیے گا ہمارے سلیبس میں خیبر بھی شامل ہے, اور یہ وہ سلیبس ہے کہ سارے پرچے کلیئر ہوں, خیبر فیل ہو جائے تو سب فیل ہو جاتا ہے. خیبر کے بعد یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ خیبر میں جنہیں علی نے مارا وہ بات بھی وہاں ختم نہیں ہو رہی ہے. اس کے بعد پھر ایک اور جنگ ہے خیبر کے انتقام میں, ایک مرتبہ کو بار کے کہا, کون ہو, کہاں سے آئے ہو, کیا کر رہے ہیں؟ کہ میں محمد کی امت میں ہوں, میرا نام قمبر ہے, کہاں کے رہنے والے ہو؟ کہ مدینے کے. یہ بتاؤ علی کے ابھی طالب کو جانتے ہو؟ آپ قمبر سے بہتر کون جانے گا, میں بہت اچھی طرح جانتا ہوں. اچھا قمبر نے کہا تمہیں علی سے کیا کہا؟ کہ میرے باپ کو علی نے خیبر میں قتل کیا ہے, لہذا میں انتقام میں ہوں کہ علی مل جائے تو علی کا سر یہاں ایک عورت ہے اس کی خدمت میں پیش کروں تاکہ اس سے میری شادی ہو جائے. ایک تو علی کے دشمنوں میں ایسے بہت ملتے ہیں, بہت ملتے ہیں, کبھی علی کے معاملے میں ملتے ہیں, کبھی حسن کے معاملے میں ملتے ہیں, کبھی رسول کے معاملے میں ملتے ہیں. یہ عادت پرانی ہے کہ علی کا سر جہیز میں مل جائے تو شادی ہو جائے, لیکن ایسا سر بھی تو کسی کا ہو نہیں سمجھ رہے گا. بڑے بڑے لوگوں نے زہرا کو آ کر پیغام دیا تھا کہ یا رسول اللہ ہم سے شادی کر لیجیے, کاش ایسو ہی کے سروں کا کوئی طلبگار ہوتا کہ فلاں کا سر لے آؤ تو اپنی بیٹی کی شادی کر دیں گے. جملے کا مزہ لے لیا ہم نے, انہیں پتا ہے قیمتی شے مانگی جاتی ہے, پالتو چیزیں نہیں مانگی جاتی ہیں, ہم قیمت چیزیں نہیں مانگی جاتی. اتنے کا علی ملے تو اس کا سر کاٹ کر عورت کو پیش کروں تاکہ باپ کا بچہ بھی پورا ہو اور اس عورت سے شادی بھی ہو جائے. قمبر کو گرفتار کیا,
گرفتار کر کے اپنے ساتھ لے گیا, قاضی کے غلام ہو لہٰذا آقا تمہیں لینے آئے گا تو پھر نمٹ لیں گے علی سے. دشمن ہو تو ایسا, دشمنی ہے دشمنی ہے مگر جانتا ہے علی اپنے غلاموں کو تنہا نہیں چھوڑتے, علی اپنے غلاموں کو تنہا نہیں چھوڑتے. عمر کو آنے میں دیر ہوگی, علی علی کہتے ہیں یا رسول اللہ ابھی تک میرا غلام واپس نہیں آیا, لہٰذا اجازت دیجیے کہ جاؤں اور جا کر عمر کو تلاش کروں. علی چلے اور جیسے ہی اس علاقے میں پہنچے جہاں عمر سے غشام کی ملاقات ہوئی تھی تو کیا دیکھا, اس کی سواری زمین پر زخمی پڑی ہے, پیر کٹے ہوئے ہیں اور اس کے کمر کے اوپر رکھ دیے گئے ہیں اور گھوڑا بار بار زمین پر منہ مارتا ہے اور بار بار علی کو پکارتا ہے. سب سے پہلے سواری کو دیکھا, گھوڑے سے اترے, کمبر کے گھوڑے کی پونچھوں کو اٹھا کر اس کی ٹانگوں سے ملایا, وہ جملے علی کی زبان پر جاری ہوئے, گھوڑا اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا, گھوڑا اپنے پیروں پر کھڑا ہو گیا اور کہا جا مدینے جا اور جا کر پیغمبر کو خبر دے دے کہ کچھ دیر میں آقا اپنے غلام کو لے کر واپس آ رہا. چلے چلتے چلتے پہاڑ آ گیا, اس پہاڑ کے دامن میں ایک بستی تھی, خیمے لگے ہوئے ہیں, خیمے لگے ہوئے ہیں. علی دلدل سے اتر گئے. اب علی کی سواری باغوں اور کھیتوں میں ٹہل رہی ہے, پھر رہی ہے. وہاں پردے سے اسی عورت کی نظر پڑی. گھبرا تو نہیں رہے ہیں, یہ رشتے ذرا یاد رکھیے گا, عورتوں کے رشتے بڑی مشکل سے یاد ہوتے ہیں. غشام جس کا عاشق ہے وہ دیکھ رہی ہے کہ تہائی خوبصورت گھوڑا ٹہل رہا ہے باغ میں, غلاموں سے کہا جاؤ جا کر اس کو گرفتار کر کے لے آؤ, ایسا گھوڑا تو ہمارے پاس ہونا چاہیے. غلام دوڑے, دلدل بھی تو اپنا نام نکالنا جانتا ہے. علی اگر ہاتھ چلاتے ہیں تو دلدل کو تھاپے چلانا آتی ہیں. اس نے ٹاپوں سے تلواراں مار گرائے, بہت بڑا نقصان ہو گیا, خود نکلی فرار ہوئی اور چاہا کہ دلدل کو جا کے گرفتار کر لیے. مگر جیسی سامنے پہنچی تو بھائی ہر عورت تو علی کے گھوڑے سے مقابلہ نہیں کر سکتی. خدا آپ کو سلامت رکھے. مگر پڑھی لکھی بھی اپنی اوقات سمجھتی بھی اتنی خاموشی میں واپس چلی گئی, حالانکہ اس کو گھر سے باہر نکلنا منع نہیں تھا, مگر اس کی شرافت کے واپس چلی گئی. وہ کون ہے جو جمرتا کو ہاتھ چاہتی ہے؟ لیکن مجھے معلوم ہے آپ کی خاموشی توڑنی کیسے. ایک مرتبہ پوچھا کہ یہ گھوڑا کس کا, جاؤ جا کر پتا کرو. تو کیا دیکھا, پہاڑ کے دامن میں علی محبوب عبادت مسلح بچھایا اور علی تکبیر کہہ رہے ہیں. ایک مرتبہ پہنچی اور پلٹ کے کہا, میں نے تم سے خوبصورت جوان نہیں دیکھا اور میں دیکھ رہی ہوں کہ تمہارے دور سے یہ پوری بات ہی چمک رہی ہے, اس لیے میں تم سے بات کرنے کے لیے آئی ہوں. تو پہلا جملہ کہا علی نے, پہلے پردے کا انتظام کر پھر مجھ سے آ کر بات کر. پردہ لگا دیا گیا. کہا کیسے آنا ہوا؟ کہا اپنے غلام کی تلاش میں آتا ہوں. کہاں جا رہا؟ مدینے سے آ رہا ہوں. تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ کہا میرے باپ کو ایک شخص نے خیبر میں قتل کیا تھا اور میرے باپ کا نام ذوالحمار ہے اور میں اس کے انتقام کے لیے یہاں جمع ہوں, اس لیے کہ میرے ایک ساتھی نے وعدہ کیا ہے کہ وہ میرے باپ کے قاتل کا سر لا کے مجھے دے گا تاکہ اس سے میری شادی ہو جائے. پوچھا نام کیا ہے؟ کہا غشام خیبری. اس کے باپ کو علی نے خیبر میں قتل کیا ہے, ذرا یہ علی مل تو جائے, ایک مرتبہ سامنے آ تو جائے. دل کا اندھا ہونا اور ہوتا ہے, آنکھ کا اندھا ہونا اور ہوتا ہے, کسی کو سامنے رہ کر بھی علی نظر نہیں آتے ہیں تو بار بار رہ کر سامنے کہاں سے نظر آ جائے گا. اور کیا دیکھا کہ دونوں سینے دو روپئے لٹکے ہوئے ہیں, پہلے روپئے کو کھولا پڑھا پھاڑ دیا, دوسرے کو کھولا تو مسکرائی اور مسکرا کے کہا جوان تیرے یہاں آنے میں بڑی برکت ہے,
علی نے کہا کیا برکت ہے؟ کہ برکت یہ ہے کہ میں جس کی تلاش میں تھی آج اس کی خبر مجھ تک پہنچ گئی۔ پہلی پرچی میں یہ لکھا تھا کہ علی خیبر کے بعد تبدیل سے لاپتہ ہیں، اس لیے میں مایوس ہو گئی تھی تو میں نے اس خط کو پھاڑ دیا۔ مگر دوسرے خط میں یہ لکھا ہے کہ شام کو اس علی کا غلام عمر مل گیا ہے، اب یہ ہو نہیں سکتا کہ غلام کو آزاد کرنے کے لیے آ رہا ہے، اس لیے کہ شام کو تو غلام کو دیے ہوئے یہاں پر آ رہا ہے۔ اگر میں ہوتا تو کہتا خوشی کی ضرورت تجھے کیا ہے، خوش تو مقبر کو ہونا چاہیے، اس لیے کہ دو دن گزر گئے مقبر نے علی کو نہیں دیکھا، آج علی کا وعدہ پورا ہو رہا ہے، تین دن بعد غلام اپنے آقا کو دیکھ رہا ہے۔ ایک مرتبہ اس عورت نے کہا مگر میں چاہتی ہوں کہ یہ گھوڑا خرید لوں، اس لیے کہ گھوڑا بڑا قیمتی ہے۔ مسکرائے کہنے لگے یہ تیرے بس میں نہیں ہے کہ ہمارا گھوڑا خرید سکے، جن کے گھوڑوں کی قیمت انسان نہ ادا کر سکے۔ اسے کہا تمہیں معلوم، اب میرا یہ جملہ یاد رکھیے گا، کہنے لگی تمہیں معلوم نہیں ہے میرا خزانہ 450 ناموں پر ہے۔ کتنے؟ یہ 450 نامے یاد رکھیے گا، اور اس سے پہلے کہ میں کوئی سسپینس قائم کروں یا آپ کو اتنی لمبی تفصیل سے گزاروں، میں پہلے ہی بتا دوں یہ وہی 450 نامے ہیں جو علی کو ملنے والے ہیں۔ ستر کا عدد کثرت پہ دلالت کرتا ہے، 70 ناکے تو دیے تھے مگر حد معین نہیں ہے، 70 کو 70 من سمجھیے گا نہیں سمجھے گا، 70 ناموں کو نہیں سمجھے گا۔ حسین کی زیارت 70 حد کے برابر ہے، امبر کو خندق میں ڈال دیا اور کہا میں ابھی آ کر تمہارا کام تمام کرتا ہوں۔ اس عورت کے پاس پہنچا، دیکھا علی بیٹھے ہیں، دیکھ کر کہا یہ آنے والا کون ہے؟ اس نے کہا مدینے سے آیا ہے۔ کہا مدینے سے کیوں آیا ہے؟ کہا اپنے غلام کی تلاش میں آیا ہے۔ جیسے غلام کا نام آیا ایک مرتبہ شام کو امبر کی یاد آ گئی، ایک مرتبہ کہا اگر مدینے سے آئے ہو تو تم علی کو بھی جانتے ہو گے۔ علی نے کہا بہت اچھی طرح جانتا ہوں، کہا علی دکھنے میں کیسا ہے تو وہی جملہ کہا مگر کہاں تک لڑتا، کہاں تک لڑتا، لڑتے لڑتے، اب یہ منظر آپ کس طرح اپنے ذہن میں محفوظ کر رہے ہیں، لڑتے لڑتے وہ الٹے پاؤں چلتا جا رہا ہے، علی آگے آگے تلوار چلاتے جا رہے ہیں، یہاں تک کہ اسے پتہ ہی نہیں چلا کہ پیچھے وہی خندق آ رہی تھی کہ جس میں ابھی امبر کو پھینک کر آیا تھا۔ ایک مرتبہ دور کا بھار کیا، اس کے بعد خندق میں جا کر گرا، علی نے امبر کو ہاتھ دیا، امبر خندق سے باہر آئے،
کیا جواب لائیں گے؟ توجہ چوتھے مصرع پر، علی کے وصف کا وہ کیا جواب لائیں گے؟ مثالیں پوزن و کمبر لائیں تو جانے جو مالی غنیمت خیبر میں ملے وہ اور ہوتا ہے، جو کمبر کو چھڑا کر ملے وہ اور ہوتا ہے۔ 4,500 ناکے سونے سے لدے ہوئے ہیں اور ایک کی مہار دوسرے سے ملی ہوئی ہے۔ واقعہ تو آپ کا سنا ہوا ہے، 70 نہیں ہیں 450 ہیں۔ اتنے ناکے کی مہار کو کمبر کے ہاتھ میں دے دیا اور بتایا ہم سے بڑا غنی کائنات میں کوئی نہیں ہے، مگر غنی ہو کر دولت سے اتنے بے نیاز ہیں کہ ایسی دولتیں تو ہمارے غلاموں کے ہاتھ میں ہوتی ہیں۔ ہم پر آگے آگے چل رہے، پیچھے علی بنا کر چل رہا ہے، آگے سرحد مدینہ اور مل گیا وہی فقیر۔ تو پھر یہی تو کہا تھا کہ کھانے کے لیے روٹی مل سکتی ہے، تو وہی کہا کمبر ذرا روٹی دو۔ کہا آقا روٹی تو دسترخوان میں ہے۔ کہا کمبر دسترخوان دیکھو۔ کہا دسترخوان تو صندوق میں ہے۔ کہا صندوق نہ کا نہ صندوق دے دو۔ نہیں سمجھ رہا میں کیا کہہ رہا ہوں۔
زمین پر راستے میں کیا کیا ہوا ہے سارے واقعات زمین کے کتنے بتائے قمبر نے. اور نہروان نے جو ایک موقع ایسا آیا کہ علی نے بھیجا کہ قمبر جاؤ اور جا کر ان سے کہہ دو کیوں جنگ کرنا چاہتے ہیں اور جو جواب ہو وہ جواب دے کر واپس آؤ. جب آئے تو آ کر کہا مولا آج سمجھ میں آ گیا پیغمبر نے مارگین کس کو کہا تھا ناقصین بیعت توڑنے والے عاتدین عہد شکنی کرنے والے مارگین ناقصین جبل میں عاتدین تکوین میں مارگین نہروان میں. قمبر نے آنکھوں سے دیکھے کہ اب سمجھ میں آ گیا پیغمبر نے کیا کہا تھا. تو یہ ساری باتیں کس سے ملی قمبر سے روایت کرتے جا رہے ہیں بتاتے جا رہے ہیں. اس لیے علی نے اپنے ساتھ قمبر کو رکھا تاکہ قیامت تک آنے والوں تک علی کے معجزات پہنچتے رہیں. کیونکہ کچھ ایسے تھے جو معجزات چھپا رہے تھے علی کے نہیں سمجھے وہ ذہن میں بھی تھے. معجزات ہر کوئی روایت نہیں کرتا کرے گا جب آج ہضم نہیں ہو رہا ہے تو 1400 سال پہلے کہاں تو ہو رہا ہے. اپنا علمی رکھا تاکہ واقعات میں تحریف نہ ہو سکے. اور جب قمبر سے پوچھا قمبر کس کے غلام ہو کس کے غلام ہو فتح کو بلاغت سے جواب دیا اس کا غلام جو دو تلواروں سے جنگ کرنے والا اس کا غلام جو دو نوزر نیتوں سے جنگ کرنے والا اس کا غلام جو دو بیعتیں کرنے والا اس کا غلام جو دو ہجرتیں کرنے والا اس کا غلام جو دو قبلوں کی طرف نماز پڑھنے والا اس کا غلام جو اوسیا کا سردار ہے اس کا غلام جو قدیم قدوم پڑھنے والوں کا سردار ہے اس کا غلام جو عابدوں کی زینت ہے اس کا غلام جو پچھلوں کا چراغ ہے اس کا غلام جو خدا کا تیر ہے. قمبر کے علاوہ یہ علی کا لقب کسی اور نے نہیں بتایا اس کا غلام جو صراط مستقیم ہے. آج کل بہت لوگوں کو شوق ہے نئے نئے صراط مستقیم بنانے کا. جس کو چاہے صراط بنا دیا جس کو چاہے صراط مستقیم بنا دیا جس کو چاہے مجسم حق بنا دیا جس کو چاہے ایمان کی علامت بنا دیا جس کو چاہا حسین زمانہ بنا دیا جس کو چاہا علی دورہ بنا دیا جس کے ہاتھ کو چاہا مسلم کا ہاتھ بنا دیا. یہ باتیں کرتے ہوئے تمہیں شرم نہیں آتی ہے؟ یہ باتیں کرتے ہوئے افسوس نہیں ہوتا کہ صراط مستقیم فلا ہے آل محمد کو چھوڑ کر کسی اور راستے کو تم نے صراط مستقیم سمجھا ہوا ہے تو تمہیں تمہارا راستہ مبارک ہمیں ہمارا راستہ مبارک. لیکن یہ لقب اگر امت نے دیے ہوتے تو میں کبھی یہ جملہ نہیں کہتا یہ تو اس نے دیا ہے. اور اللہ جب کسی کو لقب یا منصب دیتا تو دو چیزوں کی بنیاد پہ دیتا یا تو ارادے سے دیتا ہے یا عدالت پر دیتا ہے. اس لیے ہمارے یہاں توحید کے بارے میں عدل توحید کے فوراً بعد عدل ہے. عدل کی بنیاد پہ علی صراط مستقیم ہے. عدل کی بنیاد پہ علی دارے کو بھی سیفین ہیں. عدل کی بنیاد پہ علی کو ہجرتیں کرنے والے ہیں. عدل کی بنیاد پہ علی صراط مستقیم ہے اور حق معیار ہیں. ارادہ الہی کی بنیاد پر علی صراط مستقیم ہے. توجہ کیجیے گا. اب اگر کوئی عزت چھوڑ کے دوسرا صراط مستقیم بنائے تو پہلا ٹاکا تو خدا کے عدل سے کر رہا ہے اور دوسرا ڈاکہ خدا کے ارادے پر مار رہا ہے. بلکہ مجھ سے پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے جا کے علماء سے پوچھئے. میں تو خاتم علماء ہوں کہ جو خدا کے ارادے میں اپنے ارادے کو شامل کرے اسے شریعت کے لحاظ میں کیا کہا جاتا ہے. علی صراط مستقیم ہے. علی حق کی علامت ہے. علی مجسم ایمان ہے. اب جو علی کے علاوہ غیر معصوم کو یہ سب کہے
سانس لینے کا موقع مل جائے. صرف علی نہیں، گیارہویں تک جتنے فضائل ہیں، بارہویں تک جو ان سے خاص ہیں، اگر کوئی غیر معصوم میں دکھائے وہ بلا شبہ مشرک ہے. توجہ کیجیے گا اور جائیے جا کر قرآن سے پوچھیے، ہر گناہ معاف ہو جائے گا، شرک کبھی معاف نہیں ہوگا. نہیں اور فرمایا ہے، اب اگر شرک کا یہی مطلب سمجھ رہے ہو کہ اللہ کی ذات میں جو شریک ہے وہ مشرک ہے، تو یاد رکھو ایک شرک کا سرا یہاں کا فضائل آل محمد سے مل جاتا ہے. اس لیے قیامت کے دن ایسا نہ ہو عبادتوں کی کٹوریاں لے کر پہنچو اور خدا کہے ہم تو شرک کا بچانا بچانے نہیں رہے. اور سامنے ایک آدمی نماز پڑھ رہا ہے، دونوں دیکھ رہے ہیں نماز ہو رہی ہے، علی کو چھوڑ کے نماز ہو رہی ہے. دیکھا اور دیکھ کر کہا عمر سنو، اگر کوئی 70,000 انبیاء کی عبادتوں کے برابر بھی عبادت کرے مگر اس کا ایمان ہماری ولایت پر نہ ہو، خدا اس کی نمازوں کو منہ پر مار دے. خدا اس کی نمازوں کو منہ پر مار دے گا اور اس کے بعد کا کسی کے پاس تو کچھ بھی نہ ہو اور ہماری ولایت موجود ہو. پروردگار اس پر اپنی نظر رحمت کر دے گا. کوفے کا مکان، علی کے مہمان آئے، کوفے کا مکان شام کا وقت، علی کے مہمان آ گئے، ایک درہم دیا، پیغمبر جاؤ بازار سے کھانے کے لیے کچھ لے آؤ. مہمانوں سے پوچھا کیا کھانے کا ارادہ ہے، آقا ہو تو ایسا مشورہ کر رہے ہیں، یہ بھی سیرت علی ہے، مہمان کی مرضی بھی تو چاہیے کہ کیا کھانے کا چیز ہے. اس نے کہا مولا اگر تربوز مل جائے اور اگر میں آپ کو بتاؤں کہ تربوز کو عربی میں کیا کہتے ہیں تو آپ کھانا چھوڑ دیں. ہندوانا، کیا کہتے ہیں؟ ہندوانا، عراق میں بولتے ہیں کہ مولا تربوز کھانے کا جی چاہ رہا ہے. کہنے لگے کمبر یہ کر ہم تو جاؤ جتنے تربوز آ جائیں لے آؤ. اب جب آئے تو تین تربوز، تین. کہنے لگے اپنے ہاتھ سے پاشے تیار کرو. اب جب کاٹنے لگے تو سڑا ہوا، سڑا ہوا. کہنے لگے اس کو پھینک دو، جہاں سے آیا ہے وہیں جائے گا، جہاں سے آیا ہے وہیں جائے گا، دوسرا کاٹو. اب جب دوسرا کاٹا وہ اس سے زیادہ سڑا ہوا. اچھا دوسرا تو ویسے ہی سب سے زیادہ سڑا ہوتا ہے، جہاں سے آیا ہے وہاں تیسرا کر. اب تیسرے کا اچر آپ کو مجھ سے پوچھنے کی ضرورت ہے، اور زیادہ خطرناک کا پھینک دو. پھینک دیا ہوگا کہیں گلی میں پڑا ہوگا، سر نہ ہوگا کہ پھینک دیا ہوگا گلی میں، جہاں سے آیا ہے وہی جائے گا. اس کے بعد ایک درہم اور دیا کہ جاؤ اور تربوز لے کر آؤ. اب جب آئے تو تین تھے، تین پرانے والے تین نئے والے. کا شروع کرو کا مولا، اب دیکھیے غلامی کیا ہوتی ہے، کا مولا آپ اپنے ہاتھوں سے تیار کرتے ہیں، شاید آپ کے ہاتھوں کی برکت سے میٹھا ہو جائے. کہا نہیں محمد تم اپنے ہاتھوں سے کاشے تیار کرو. اب جب کاٹا تو شیریں میٹھا، اس کے بعد پھر دوسرا کاٹا تو میٹھا، پھر تیسرا کاٹا، سارے دیر ہو گئے اور سارے تربوز ختم ہو گئے، مہمان رخصت ہوئے. جب سب چلے گئے تو ایک مرتبہ قمبر نے پوچھا آقا تربوز تو بہت اچھے تھے مگر ایک بات سمجھ میں نہیں آئی، وہ یہ کہ پہلے جو آپ نے کٹوائے تھے اس کے بارے میں کہا تھا جہاں سے آیا ہے
وہیں پر واپس جائے گا. ذرا اس کا مطلب تو بتا دیجیے. ایک مرتبہ علی نے قرآن کی آیت پڑھی, اتنا عرض کا امانت اللہ سماوات و الارض و الجبال, اللہ کہتا ہے ہم نے اپنی امانت کو عرض کیا سماوات پر, پہاڑوں پر, آسمانوں پر. اس کے بعد کہا ان اللہ عرض ولایتی, اللہ نے میری ولایت کو عرض کیا ہے, اللہ نے میری ولایت کو عرض کیا ہے. الگ طیور پرندوں پر بھی عرض کیا ہے. فاول من آمنا بحل برداد, اور سب سے پہلے جو پرندہ ایمان لایا, بھائی توجہ, سب سے پہلے جو پرندہ ایمان لایا وہ برداد ہے. والبنابر, امبر کی جمع ہے بنابر, اور یہ نہیں فرما ہے. اب یہ ایک الگ دروازہ کھل گیا اور میرے پاس وقت نہیں ہے, پھر کسی موقع پہ عرض کروں گا. پرندے کا نام ہے کمبرا. کیا نام ہے؟ کمبرا. خوبصورت آواز, چوڑیا سے تھوڑا بڑا ہوتا ہے, اور اس کی خصوصیت یہ ہے کہ اس کے سر پہ بالوں کا تاج ہوتا ہے. کمبرا کا مذکر ہے کمبر. علی نے نام بھی رکھا تو تاجداروں والا رکھا, اور اس پرندے پر نام رکھا جس نے سب سے پہلے علی کی ولایت کو قبول کیا ہے.
کہ ولایت پانا کافی نہیں ہے، جیسی دی گئی ہے نہیں پہنچے، میں کیا کہہ رہا ہوں، جیسی دی ہے ویسا ماننا کافی ہے۔ اپنی مرضی کی ولایت لاؤ گے شرک ہو جائے گا، قبول نہیں کرے گا پروردگار۔ ملاوٹ کی ولایت ہے خدا کو پسند نہیں ہے۔ پوری زندگی علی کی محبت کی تصویر ہے، اور پھر قمبر نہیں اولاد قمبر، چاہے وہ محمد ابن قمبر ہوں، چاہے عبداللہ ابن قمبر ہوں، چاہے ہانی ابن قمبر ہوں، چاہے حسین ابن قمبر ہوں، شاہدان ابن قمبر، سب کے روضے موجود ہیں۔ حدیثوں کو روایت کیا، علی کی فضائل کی حدیث ہیں، اولاد قمبر سے روایت، زہرا کی شادی کی روایت اولاد قمبر سے روایت، قمبر بھی راوی حدیث ہے۔ گفتگو ختم ہو گئی، اب میں مجبور ہوں، لیکن ایک جملہ اگر اجازت آپ دیں تو میں آپ کی خدمت میں، قمبر کی حدیثیں آپ نے کبھی نہیں سنی ہوں، قمبر نے جو روایتیں کی ہیں، حدیث کی بات کر رہا ہوں، واقعات کی بات نہیں کر رہا۔ ایک حدیث سنی ہے، کام کی حدیث ہے، بہت کام آئی ہے۔ قمبر نے کہا کہ پیغمبر فرماتے ہیں کہ منافق کی ایک پہچان یہ ہے کہ منافق پانچ سورے کبھی یاد نہیں کر سکتا، سورہ ہود، سورہ یاسین، سورہ دخان، سورہ ما یتسالون، پانچ سورے منافق کو یاد نہیں ہوتے، چاہے کچھ بھی کر لے نہیں۔ بہت فرمایا آپ نے، اب بڑے بڑے مدرسے والوں سے جا کر پوچھئے کہ پانچوں سورے یاد ہیں، اگر یاد ہو گئے ہوں تو خود ہی پہچان لیجیے گا مومن ہے یا منافق ہے۔ تو یہ قمبر کا الفاظ ہے، اور لاکھوں رحمتیں، برکتیں، نور کی بارش ہے قمبر کی ذات کو، جس نے مرد دم تک ولایت علی کا سودا نہیں کیا۔ کربلا کے واقعے میں قمبر نہیں ہے اس لیے کہ کوفے کے اطمینان میں تھے، یہاں تک کہ 50 سال کا سر گزر گیا، حجاج بن یوسف کا زمانہ آیا، جنگل میں لکڑیاں کاٹتے تھے، لکڑیاں کاٹ کے بازار میں بیچتے تھے، کسی کو نہیں بتایا علی کا غلام قمبر ہے، گوشہ نشین اختیار کی، لیکن علی نے کہا تھا قمبر حجاج تمہیں بلائے گا اور بلا کے کہے گا کہ مجھ سے بیداری کرو، مگر قمبر تم آخری وقت تک میری ولایت پر قائم رہو گے۔ اور وہی ہوا جب حجاج کے دربار میں قمبر کا ذکر آیا اور قمبر کو لایا گیا تو اس نے پوچھا کہ تم ہی علی کے غلام ہو؟ کہا میں علی کے غلام ہوں۔ کل یہ بتاؤ تمہاری ذمہ داری کیا تھی؟ کل جب علی وضو کرتے تھے تو میں وضو کا پانی لا کر اپنے آقا کو دیتا تھا، کوئی مندر ایسی نہیں گزری جب اپنے آقا کو میں نے عبادت سے خالی دیکھا ہو۔ تو ایک مرتبہ کہا بیداری کرو علی سے، انکار کرو علی کا، کر لیتے تکیہ جان بچا لیتے، مگر قمبر نے بتایا کہاں تکیہ حرام ہے اور کہاں اجازت ہے، اس لیے بے اختیار کہا علی سے بہتر کوئی مولا ہو تو وہ مجھے لا دے تو میں علی سے بیداری کر لوں گا۔ اس نے کہا اس کا مطلب ہے تم چاہتے ہو کہ تمہارے سر کو جسم سے اتارا جائے، کہ جس طرح چاہے اتار لے، مگر یاد رکھ جس طرح تو آج مجھے قتل کرے گا حشر میں تم میرے ہاتھ سے مارا جائے گا، اور تو کیا مارے گا، مجھے تو میرا آقا پہلے ہی بتا چکا ہے کہ میں تیرے ہاتھ سے دفاع کیا جاؤں گا، کہ گوشت کو دفاع کیا جاتا ہے۔ بس ہو گئی گفتگو، پیچھے سے چھری چلائی گئی، قمبر کا گلا کاٹا گیا، آخری وقت تک علی کی ولایت پر غلام قائم رہا۔ دفتر میں نام آ گیا کہ عقیدے پر سودا نہیں کیا، مجھے بے اختیار اس مندر پر ایک اور گلا یاد آ گیا، یہ تو غلاموں کی پہچان ہے کہ گوشت کی طرح پسے گردن سے ذبح کیا جا رہا ہوں، اگر میرا جملہ ہوتا تو اس کی کوئی اہمیت نہ ہوتی، یہ تو سید سجاد کا جملہ ہے کہ جب مدینے میں کسی نے پوچھا آپ کے بابا کے ساتھ کیا ہوا تو رو کر کہنے لگے ایسے ذبح کیا جیسے گوشت کو ذبح کیا جاتا ہے۔ اجر و بدل اللہ، آخری وقت میں بھی کسی کی مجال نہیں تھی کہ حسین تک پہنچ پاتا، اس لیے کہ جو کوئی بھی جاتا تھا وہ دوڑتا ہوا واپس آتا تھا،
جب کوئی پوچھتا تھا کہ کیا ہوا تو وہ شمر سے کہتا تھا ہم سے قسم لے لے ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے ارے محمد مصطفیٰ حسین کے فرحانے کھڑے ہوئے ہیں اور وہ مرتے ہوتے ہیں میرے حسین نے تیرا کیا بگاڑا ہے خدا آپ کو کسی غم میں نہ رلا ہے امام رضا کی شہادت کی بھی آج تاریخ ہے امام رضا کا بھی یہی جملہ ہے امام رضا بھی یہی فرماتے ہیں کہ قربانی کے جانور کی طرح ہمارے جب کو ذبح کیا گیا اور ریان ابن شبیب نے فرمایا جب محرم کا چاند نکلا تو لو کر کہا ریان اگر زندگی میں کسی پر رونے کا جی چاہے تو ہمارے جب حسین کا ماتم کرو تو کربلا میں پیاسے مارے گئے کوئی حسین کے قریب نہیں جاتا کوئی حسین کے نزدیک نہیں آتا ہزاروں کا ہی وقت تھا ایک مرتبہ مختلف لوگ گئے مگر کوئی نزدیک نہ آیا مگر جب سنان ابن انس کو کہنے لگے تو کہنے لگے ایک عیسائی اس لشکر میں ہے اس عیسائی کو بلاؤ اس کے ہاتھ میں خنجر دے دیتے ہیں اور خنجر دے کر کہتے ہیں کہ یہ ایک زخمی پڑا ہے جاؤ اور جا کر اس کو دبا کر کے آ جاؤ عیسائی جوان آگے بڑھا اس نے ہاتھ میں خنجر لیا اور وہ یہ سوچتا ہوا چلا صبحوں سے اب تک کوئی کام مجھ سے نہیں لیا آخر میں ہی کیوں آخر مجھے تو کیوں کہا کہ میں جا کر اس غریب کے گردن سے خنجر چلاؤں اداداروں کو یہ سوچتا ہوا چلا جب حسین سامنے آئے اس نے پہلی نظر حسین پر ڈالی آنکھوں کے حلقوں کو دیکھا خشک ہونٹوں کو دیکھا اپنے لہو تھا جو ریشے مبارک پر لگا ہوا تھا سر سے پیر تک لہو میں نہائے ہوئے تھے تو رو کر کہا میں عیسائی ہوں مگر اتنا جانتا ہوں کہ تم کسی بڑے خاندان کے بیٹے ہو ماتم ہوتا رہے تاکہ ماں کی روح خوش ہو جائے اور اس کے بعد کہا تمہارا کسی تم کسی کا کیا بگاڑ سکتے ہو خدا کی قسم تم نے کسی کا کچھ نہیں بگاڑا تمہیں اس ذات کی قسم جس نے تمہیں بزرگ بنایا ہے بتاؤ تم کون ہو اور کہاں کے رہنے والے ہو تو رو کر کہا مجھے تو غریب الوطن کہتے ہیں مجھے تو پیاسا کہتے ہیں مجھے تو غربت کا مارا کہتے ہیں مجھے تو مسافر کہتے ہیں اس نے کہا نہیں اپنا نام بتاؤ کہاں کے رہنے والے ہو کہا میں مدینے کا رہنے والا ہوں مدینے کا نام عیسائی ہوں مگر محمد سے محبت کرتا ہوں اور پھر محمد نہیں بلکہ اس کا ایک نواسا حسین ہے ہو گئے مصائب آخری جملہ حسین نے کہا تم حسین سے کیوں محبت کرتے ہو اس لیے کہ ہمارے عیسیٰ نے حسین کی شہادت کی خبر دی ہے ہماری انجیل میں حسین کی شہادت کا ذکر ہے کہ اسے فرات کے کنارے دبا دیا جائے گا ایک مرتبہ حسین نے کہا کبھی ملے ہو حسین سے کہا میں نے غصے میں حسین کو دیکھا ہے اس لیے میں حسین کے غصے سے ہی محبت کرتا ہوں ایک مرتبہ کا حسین اگر سامنے آ جائے تو کیا حسین کو پہچان دے گا کہاں پہچان لوں گا ایک مرتبہ غور سے دیکھا کہ اس حال میں تو کوئی اپنا بھی نہیں پہچانے گا ارے میرا اکبر مارا گیا اور